أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أعزائي السامعين. نوری اسٹوڈیو میں آج ہم جمعۃ المبارک کے حوالے سے درود پاک کے فضائل بیان کریں گے. جمعۃ المبارک کو سارے دنوں میں افضل قرار دیا گیا ہے. اس دن درود پاک کثرت سے پڑھنا چاہیے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, تم جہاں بھی ہو مجھ پر درود پاک پڑھو, تم جہاں بھی درود پاک پڑھتے ہو مجھ تک پہنچتا ہے. ایک بار درود شریف پڑھنے سے 10 رحمتیں نازل ہوتی ہیں اور 10 گناہ مٹتے ہیں. درود پاک ایک ایسی عبادت ہے جو ہر حال میں قبول ہوتی ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں, جو 10 بار صبح اور 10 بار شام مجھ پر درود پاک پڑھے گا, قیامت کے دن اسے میری شفاعت نصیب ہوگی. سبحان اللہ. تو معزز سامعین کرام, درود پاک پڑھنے کی عادت بنا لیں, تو درود پاک کے فضائل سنیں, برکتیں دیکھیں, پھر ہم کیوں وقت ضائع کریں؟ کیوں نہ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھیں اور اسے زندگی کا معمول بنا لیں. درود پاک پڑھنا اپنا معمول بنا لیں. میرے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, اے لوگو, قیامت کے دن اس کی ہولناکیوں اور اس کی تلخیوں سے تمہیں سب سے زیادہ بچانے والا عمل دنیا میں تمہارا مجھ پر کثرت سے درود پاک پڑھنا ہے. یہ وظیفہ اللہ اور اس کے فرشتوں کی طرف سے کافی ہے. اللہ پاک ہم سب کو درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. درود پاک کے بارے میں یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے لائک اور سبسکرائب کریں, اور ہمیں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.